नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अल मुद्दस्सिर, यहाँ भी दाल पर तशदीद है, ठीक है, जैसे मुज़म्मिल था वैसे ही मुद्दस्सिर। और ये सूरा भी मक्की सूरा है और शुरू के जो 5 सूरतें हैं नुज़ूल के एतबार से, तो उनमें ये सूरा भी आता है। मुज़म्मिल, सूरह अलaq और मुद्दस्सिर, ठीक है। अब सीक्वेंस कौन सा किसका है ये इतना कंफर्म नहीं है, इख्तिलाफात है, लेकिन ये तो कंफर्म है कि शुरू के 5 जो सूरतें नाजिल हुई हैं उनमें ये इब्तिदाई दौर की सूरतों में ये सूरा आता है, ठीक है। और जैसे कि मरकजी मजमून क्या है 29वें पारे का, दावत इलल्लाह, ठीक है। तो दावत इलल्लाह के लिए एक दाई का अखलाक किस तरह का होना चाहिए, उसका किरदार कैसा होना चाहिए, तो उसके ताल्लुक से हमको इस सूरे में मिलेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ ओढ़ लपेटने वाले। मुद्दस्सिर ये दसरा से है, दाल सा रा। दसरा कहते हैं लपेटना, जैसे मुज़म्मिल था उसी तरह दसरा है। दसरा कहते हैं कोई चीज को ऊपर से ओढ़ लेना, ठीक है। ऊपर से जैसे हम चादर ओढ़ते हैं या कंबल ओढ़ते हैं, जैसे कंफर्टर होता है, ब्लैंकेट्स होती है, तो उसके लिए वर्ड आता है दिसार, ठीक है। दिसार आउटर वियर। अगर अंदर जो चिपका होता है हमारे जिस्म को, हम्म, बदन के साथ जो लगा होता है कपड़ा या अंदर का जो वियर होता है उसको क्या कहते हैं, इनर वियर जो होता है शाआर, ठीक है। एक शाआर होता है इनर वियर और एक दिसार होता है ये आउटर वियर, ठीक है। तो ऊपर से जो ओढ़ा जाता है जैसे चादर है, कंबल है, कंफर्टर है, हम्म, तो उसके लिए क्या वर्ड आता है, दसरा, ठीक है। अब यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब है, और मुद्दस्सिर कह के खिताब किया जा रहा है। ऐ ओढ़ लपेट कर लेटने वाले, ठीक है, या ऐ लिहाफ में लेटने वाले, ऐ गरम चादर या कंबल में लेटने वाले, ठीक है। तो मुद्दस्सिर वो शख्स होता है जिसने अपने ऊपर चादर ओढ़ी रखी होती है। अब देखिए ये कब का वाकया है, इसका शान नुज़ूल क्या बताया जाता है। जैसे कि आपको मालूम होगा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही आई थी, सूरह अलaq की, तो वो पूरा वाकया आपको पता होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा जाते हैं, घर में आते हैं, ठीक है। फिर हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा उनको कंसोल करती है, वर्का बिन नौफल के पास ले जाते हैं, वो तमाम वाकया होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि कुछ दिनों से वही नाजिल नहीं होती। अब ये तो पहली वही हो गई, ठीक है। उसके बाद एक फतरतुल वही का पीरियड शुरू हो जाता है। फतरा यानी क्या, ब्रेक, वही नाजिल नहीं होती, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा परेशान हो जाते, ठीक है। सही बुखारी और मुस्लिम में आता है, हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि मुझे जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हुमा ने बताया कि उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के मौकूफ होने के बारे में बयान फरमाते हुए सुना। मौकूफ यानी वक्फ, यानी स्टॉप, वही नाजिल नहीं हो रही थी। मैं रास्ते में चल रहा था कि मैंने आसमान की तरफ से एक आवाज सुनी। ये कौन कह रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। मैं रास्ते में जा रहा था कि आसमान की तरफ से एक आवाज मुझे सुनाई दी, तो मैंने अपनी नजर को आसमान की तरफ उठाया, तो क्या देखता हूँ कि वही फरिश्ता जो मेरे पास हिरा में आया था, आसमान और जमीन के दरमियान एक कुर्सी पर बैठा है। आप तसव्वुर करिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल रहे हैं, ठीक है, और आसमान में एक कुर्सी और उस पर कौन नजर आए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम नजर आए। मैं डरा और खौफ की वजह से जमीन की तरफ झुक गया, फिर फौरन घर आ गया और कहा मुझे कपड़ा उड़ा दो, मुझे कपड़ा उड़ा दो, हम्म, चादर उड़ा दो या कपड़ा उड़ा दो। तो उन्होंने मुझे कपड़ा उड़ा दिया
तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंजिर से लेकर 5 आयतें, ठीक है। फिर वही तसलसल और तवातिर के साथ शुरू हो गई, यानी कि फिर वही का सिलसिला फिर कंटिन्यू हो गया, ठीक है। तो ये इसका शान नुज़ूल बताया जाता है, ठीक है। तो फिर ये सूरा शुरू में ही इब्तदाई दौर में ही नाजिल हुआ है। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ए लिहाफ में लपेटने वाले, यानी अपने आप को ओढ़ लपेट कर लेटने वाले। कहाँ जा रहा है, कुम उठो, फअंजिर बस डराओ, खबरदार करो। कुम किससे है, कामा यकुमु, कुम खड़े होना, अब खड़े हो जाओ, अमर का सिगा है, हुक्म दिया जा रहा है, खड़े हो जाओ और क्या करो, फअंजिर बस डराओ, इंतजार करो। अंजिर जो है ना, ये भी अमर का सिगा है। सूरह मुज़म्मिल के भी शुरू में कुम आया था ना, राइट, कुमिल लैला इल्ला कलीला, यहाँ भी कुम है, राइट। वहां जो कुम था ना, वो किस चीज के लिए था, क़यामुल लैल के लिए, रात को इबादत के लिए उठो। यहाँ पे क्या है, किसके लिए उठो, इंतजार के लिए, तबलीग के लिए हम खड़े हो जाओ, राइट। तो एक दाई का असल काम क्या है, वो लोगों को इंतजार करे, वो लोगों को डराए, आगाह करे। देखिए, इंतजार करना, डराना, ये इसका मतलब ये नहीं कि आंखें फाड़ के घूर के देखना, डराना, ये मीनिंग नहीं होता है। डराना मतलब क्या होता है, किस चीज से डराना, आखिरत के बड़े मसले से, जहन्नुम से, वार्निंग देना, खतरा है, जैसे होता है ना, साइन होता है, देखिए खतरा, डेंजर, आगे मत जाओ। क्यों लिखते हैं वो इंतजार क्यों करते हैं, साइन बोर्ड लगाते हैं, रास्ते से आप जा रहे हैं तो ऐसे क्रॉस करके रेड पेन से या रेड पेंट से क्या लिखा होता है कि डेंजर। क्यों करते हैं, ताकि नुकसान ना हो। तो इंतजार का मकसद क्या होता है, ताकि तुम अपने आप को बचा लो, पहले से ही प्रिकॉशन ले लो, मोहतात हो जाओ। okay? तो यहाँ पर मिशन का जो पर्पस है वो बताया जा रहा है, फअंजिर बस खबरदार करो। आज आप देखिए, दीन के नाम पर मुख्तलिफ चीजों की तरफ लोगों को बुलाया जाता है। हम्म, कभी पॉलिटिकल इश्यूज होते हैं, कभी कुछ कौमी मसाइल होते हैं, हम्म, या कभी कोई लोकल प्रॉब्लम्स होते हैं, उसकी उसके लिए बुलाया जाता है, उनके हल के लिए लोगों को इकट्ठा किया जाता है। लेकिन अल्लाह की तरफ बुलाने वालों और दीन का काम करने वालों की असल जिम्मेदारी क्या है, कि वो लोगों को दुनिया के मसाइल से ज्यादा आखिरत के मसले से इंतजार करें, ठीक है। दुनिया के मसाइल के हल के लिए तो बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बहुत सारी अंजुमनें हैं, हाँ? बहुत से ऐसे लोग मौजूद हैं जो कभी एक मसला लाते हैं, कभी दूसरा लाते हैं, कभी सेहत का मसला होता, कभी एनवायरनमेंट का होता है, कभी किसी और चीज का, हाँ? तो ये सारे मसाइल अपनी जगह अहम है, लेकिन ये वक्ती मसाइल है। दुनिया के जितने भी मसाइल है ना, ये सब वक्ती है। मसलन एनवायरनमेंट का अगर मसला है, यकीनन बहुत बड़ा मसला है, मगर क्या है, वक्ती है। जब तक दुनिया है तब तक ये मसला है, दुनिया खत्म हो गई तो मसला भी खत्म। लेकिन इससे कहीं बड़ा मसला आखिरत का मसला है। और वो क्या मसला है, कि अगर इंसान वहां पर अल्लाह की मर्जी के मुताबिक या अल्लाह के जो स्टैंडर्ड्स हैं उस पर पूरा ना उतरा, तो फिर हमेशा के लिए घाटे का सौदा, हमेशा के लिए खसारा, हमेशा वाली जहन्नुम है उसके लिए, राइट। तो यहाँ पर इस बात को क्या किया गया है, एकदम वाजे कर दिया गया है कि दीन के नाम पर करने का असल काम क्या है, मकसद क्या होना चाहिए, हम्म? हमारा फोकस किस चीज पर होना चाहिए, आखिरत की फिक्र, ठीक है। लोगों की तवज्जो भी उसी तरफ मोड़ना चाहिए, कुम फअंजिर बस उठो, कुम खड़े हो जाओ, फअंजिर बस डराओ, खबरदार करो उनको, राइट। फिर क्या करो,
वरब्बका फकब्बिर, वरब्बका और अपने रब की, फकब्बिर बस बड़ाई बयान करो, अपने रब ही की बड़ाई बयान करो। और ये काम कौन कर सकता है? ये काम वही शख्स कर सकता है जिसके अपने दिल में रब की बड़ाई मौजूद हो, राइट? अपने दिल में रब की अजमत मौजूद हो, जो अल्लाह को वाकई बहुत बड़ा मुकाम देता हो, राइट? जो शऊर के साथ अल्लाह के कमाल कुदरत को जानता है, अजमत को पहचानता है, तो वही इंसान गवाही देता है कि अल्लाह ताला सच में सब तमाम बड़ाई सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही की है। देखिए, जब दिल के अंदर इंसान के अल्लाह की बड़ाई पैदा हो जाती है, तो फिर अपनी बड़ाई खुद ब खुद निकल जाती है, या फिर लोगों की बड़ाई भी दिल से निकल जाती है। फिर क्या होता है? फिर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की बड़ाई आ जाती है। अब जब इंसान के दिल में अल्लाह की बड़ाई आती है, तो फिर ज़बान पर भी वही चीज़ें जारी होती है। कौन-सी? अल्लाह की बड़ाई, राइट? लेकिन अगर किसी के दिल में अल्लाह के सिवा कोई और बड़ा है, हुँ, कोई भी हो, चाहे दुनिया की कोई चीज़ हो, कोई इंसान हो, कोई ग्रोह हो, कोई माल के या कोई और शय, किसी भी चीज़ की अगर इंसान के दिल में बड़ाई मौजूद है, गैरुल्लाह की, तो फिर इसका नतीजा क्या होता है? उसकी गुफ्तगू में भी वो चीज़ें नज़र आती हैं। जो दिल में होता है वही ज़ुबान पे होता है ना, राइट? क्योंकि जो शख्स जिस चीज़ को बड़ा मानता है, फिर उसी की बातें ज़्यादा करता है। बाज़ लोग क्या करते हैं, अपनी ज़ात की बातें बयान करते हैं, बहुत ज़्यादा अपनी ज़ात के बारे में बोलेंगे, राइट? उठते-बैठते अपने बारे में कोई ना कोई किस्सा सुनाते रहते हैं, राइट? कुछ लोगों की आदत क्या होती है, बुज़ुर्गों के किस्से बयान करते हैं। कुछ क्या करते हैं, शख्सियत को बढ़ा चढ़ाकर पेश करते हैं, राइट? कुछ लोग मुख्तलिफ मसाइल को बड़ा बनाकर दिखाते हैं। तो ये दीन नहीं है। दीन क्या है? वरब्बका फकब्बिर, अपने रब की बड़ाई का ऐलान कर दो, बड़ाई बयान करो, राइट? तो लोगों के दिल में रब की जब बड़ाई आ जाती है, लोगों के दिल में अल्लाह का खौफ आ जाता है, अल्लाह की मोहब्बत आ जाती है, तो फिर इंसान अल्लाह के जो स्टैंडर्ड्स हैं उस पर पूरा उतरता है, राइट? वरना देखिए, अगर कोई शख्स पूरा कुरान भी पढ़ लेता है और उसके दिल में अल्लाह की अज़मत पैदा नहीं होती, अल्लाह की मारिफत पैदा नहीं होती, अल्लाह को वो बड़ा ही नहीं समझता, तो उसने हकीकत में कुछ भी नहीं पढ़ा, राइट? इसलिए जो पूरे दीन की जो असल है वो क्या है? दीन की जो रूह है, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है? अल्लाह का बंदा बनना, अल्लाह का गुलाम बन जाना। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। ओके? तो अल्लाह का बंदा बनने में ही क्या है? हमारी दुनिया की ज़िंदगी और आखिरत की ज़िंदगी की कामयाबी है। अगर ये चीज़ हासिल नहीं हुई तो फिर कुछ भी हासिल नहीं हुआ। तो कहा जा रहा है वरब्बका फकब्बिर, तो अपने रब की बस बड़ाई बयान करो। बिल्कुल देखिए, इब्तिदा में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक वाज़ेह और दो टोक गाइडलाइंस दे दी गई कि आपने करना क्या है, करने का असल काम क्या है, किस चीज़ पर फ़ोकस करना है। हुँ? नंबर 1, लोगों के लिए उनकी आखिरत को उनकी दुनिया से ज़्यादा अहम बनाना है, राइट? और उस वक़्त तक कोशिशें करते रहना है जब तक वाक़ई लोग आखिरत को अपनी दुनिया से ज़्यादा अहम ना समझने लगें। और नंबर 2 क्या है? हुँ, लोग दुनिया की हर चीज़ से बढ़कर अल्लाह की ज़ात को अहम समझने लगें, राइट? यही टारगेट है, यही हमारी ज़िंदगी का मकसद और मंज़िल।
تو قم فانذر وربک فکبر. آپ دیکھیے اس سورت کا نا آپ کو ایک خاص انداز ملے گا. آیتیں بہت چھوٹی چھوٹی ہیں اور تیزی سے آگے بڑھتی جاتی ہے. مطلب جب آپ پڑھتے ہیں یا پڑھنا شروع کرتے ہیں تو رکنا مشکل ہو جاتا. آپ پڑھتے چلے جاتے ہیں. ایک خاص ردم ہے اس میں، روانی ہے نا اس میں. تو اب اتنا قرآن سن لیا، اتنی باتیں جان لی، اب کیوں بیٹھے ہو؟ تو کیا کرو، قم فانذر، کچھ کرو، آگے بڑھو، حرکت میں آ جاؤ. پھر فرمایا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اور ثِيَابَكَ اپنے کپڑے، فَطَهِّرْ پس پاک رکھو، اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھو. یعنی دائی اپنے ظاہر کے اعتبار سے بھی کیسا ہو، صاف ستھرا ہو. جب وہ اللہ کی بڑائی بیان کرے تو اس کے لیے پھر لازم کیا ہے، صاف ستھرے لباس میں ہو. ٹھیک ہے، یہ اس کا پہلا مفہوم ہے. کیونکہ دیکھیے عربی میں سیاب جو ہے یہ کس کے لیے آتا ہے، لباس کے لیے. ٹھیک ہے، اور طاہر کیا ہے، طہارت، پاکیزگی. ٹھیک ہے، تو جس طرح بدن کی پاکیزگی ضروری ہے اسی طرح لباس کی پاکیزگی ضروری ہے. لباس بھی پاک ہونا ضروری ہے. جیسے اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں کیا فرماتے ہیں، ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین. بے شک اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے توابین کو، بہت زیادہ توبہ کرنے والوں کو، اور وہ پسند کرتا ہے کس کو، متطہرین، طہارت، صاف ستھرے رہنے والوں کو، پاک صاف رہنے والوں کو. تو یہ آیت اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی تھی نا، جو کیا کرتے تھے، اپنے جسم کو پاک صاف رکھتے تھے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ طہارت کا تعلق ظاہری صفائی سے بھی ہے. ایک اور صفائی ہوتی ہے، اور وہ کیا ہوتی ہے، ہمارے روح کی پاکیزگی، ہمارے اخلاق کی پاکیزگی، باطن جو اندر کی چیزیں ہیں نا اس کی پاکیزگی. اور جو اندر کی پاکیزگی ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں، تزکیہ. ٹھیک ہے، ظاہری صفائی کے لیے آتا ہے طہارت، اور جو اندر کی پاکیزگی ہوتی ہے اس کے لیے کیا لفظ آتا ہے، تزکیہ. جیسے اللہ تعالیٰ سورہ انفال میں فرماتے ہیں وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُم بِهِ. وہ نازل کرتا ہے تم پر آسمان سے پانی. کون سا پانی، بارش کا. کیوں، لِيُطَهِّرَكُم بِهِ، تاکہ وہ پاک کرے تم کو اس کے ساتھ. اور کیا کرے، وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ، اور وہ لے جائے تم سے رجز، شیطان کا، شیطان کی گندگی تم سے لے جائے. رجز کس کو کہتے ہیں، اب شیطان کی کون سی گندگی ہوتی، وسوسوں کی، بدگمانیوں کی، برے خیالات کی. تو یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے، وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے. یعنی ظاہر کے اعتبار سے بھی اس کو صاف ستھرا ہونا چاہیے، اور باطن کے اعتبار سے وہ پاک صاف ہونا چاہیے. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر مسواک کا اہتمام کرتے تھے نا، جسمانی صفائی ستھرائی کا بھی، لباس کا بھی، بہت زیادہ پاک رہتے تھے، صفائی کا بہت اہتمام کرتے تھے. سیاب کا لفظ دیکھیے عربی میں صرف لباس کے ہی لیے نہیں آتا بلکہ دامن کے لیے بھی آتا ہے. ٹھیک ہے، دامن کیا ہوتا ہے، دامن یعنی کردار. ٹھیک ہے، تو سیاب کا لفظ کردار کے لیے بھی عربی میں آتا ہے. یعنی اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو پاک صاف رکھو. اس کا کیا مطلب، یعنی آپ کا کردار غرور سے، نمائش سے یا تصنع سے، یہ تمام اخلاقی برائیوں سے پاک صاف ہو، صاف ستھرا ہو. رائٹ، دیکھیے ہر ایک کا ایک لباس ہوتا ہے نا خاص قسم کا، جیسے فوجیوں کا ایک خاص لباس ہوتا ہے، یا کسی گروہ کا ایک مخصوص لباس ہوتا ہے، یا
بعض مذاہب میں مذہبی جو رہنما ہوتے ہیں، لیڈر ہوتے ہیں، ان کا بھی ایک خاص لباس ہوتا ہے. Right؟ یہاں دین ہمیں یہ تعلیم نہیں دیتا کہ ہم کوئی ایک خاص لباس پہن لیں. ہم، یہ چیز نہیں بتائی جا رہی، بلکہ کیا ہے، ظاہری صفائی بھی اور اندر کی باطینی صفائی بھی ہونا ہے. بہترین لباس کس کو کہا گیا ہے؟ لباس التقوی ذالک خیر. تقوی کا لباس ہی سب سے بہتر ہے. اور تقوی کا لباس کیا ہوتا ہے؟ حدود کی پابندی کرنا، جیسا اللہ تعالیٰ نے کرنے کو کہا ہے ویسا کرنا، اور جس چیز سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا ہے اس سے رک جانا. Right؟ اللہ نے کیسا ڈریس پہننے کو کہا ہے؟ اپنے سطر کو ڈھانپنا، چھپانا، باحیا لباس ہونا. Right؟ تو یہ سب ظاہری چیزوں کا تو ہم خیال رکھتے ہیں، لیکن جو اندر کا جو تقویٰ ہے، اللہ کا ڈر، یعنی اللہ نے جو کہا ہے وہ کرنے کا، جس سے رکنے کو کہا ہے وہ رک جانے کا، یہ تقویٰ یہ تقوی کا لباس سب سے بہترین لباس ہے. اب اس میں ایک چیز یہ بھی ضروری ہے کہ لباس جو ہے نا، یہ فخر، غرور، یا پھر نمائش، ان چیزوں کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے. اصل ہماری توجہ کس پر ہونا چاہیے؟ کہ لباس صاف ستھرا ہو، تقوی کے ساتھ ہو، دکھاوے سے پاک ہو، یعنی خود کو نمایاں کرنے والا نہ ہو، چھپی ہوئی چیزوں کو ایک دم باحیا ہو اور صاف ستھرا ہو. ٹھیک ہے، تو وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، یعنی اپنے لباس کو پاک رکھو ظاہری نجاستوں سے بھی، اور اس کے اندر چھپی ہوئی جو ذہنی خرابیاں ہیں اس سے بھی. دیکھیے اصل میں نا جو انسان کا لباس ہوتا ہے نا، وہ اس کے ذوق کا عکس ہوتا ہے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے نا، وہ کس طرح کا انسان ہے، وہ ریفلیکٹ ہوتا ہے اس کے لباس سے، کہ انسان کیا پسند کرتا ہے، کیا نہیں پسند کرتا. right؟ یہ اس کے لباس سے پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے، لباس بھی ایک طرح سے انسان کی پہچان ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو ایک مسلمان جو ہے وہ اپنے لباس کو بھی صاف رکھتا ہے، حدود کی بھی پابندی کرتا ہے. ٹھیک ہے، اور اپنے اخلاق کو بھی پاک رکھتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اور اپنے کپڑوں کو کیا کرو؟ بس پاک رکھو. پھر کہا جا رہا ہے وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ، وَالرُّجْزَ، اور گندگی، فَاهْجُرْ، بس چھوڑ دو، اور گندگی کو، ناپاکی کو چھوڑ دو. اب رجس کون سی گندگی ہوتی ہے؟ یہاں پہ کہا جا رہا ہے رجس کو چھوڑ دو. کون سا رجس؟ دیکھیے رجس کے بہت سارے معنی آتے ہیں. رجس جو ہے نا، یہ بتوں کی گندگی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، عام ظاہری نجاست کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، عذاب کے لیے بھی آتا ہے. right؟ جیسے سورہ بقرہ میں بنی اسرائیل کے بارے میں آتا ہے نا، کہ ان پر جو عذاب نازل کیا گیا، تو وہاں بھی رجس کا ہی ورڈ استعمال ہوتا ہے. right؟ تو رجس یعنی ایسا عذاب جس میں کراہت ہو، گندگی ہو، پلیدگی ہو، یعنی جس کو دیکھ کے ایک دم کپ کپاہٹ سی ہو، گندگی، کراہت، اس کے لیے بھی رجس کا لفظ آتا ہے. ٹھیک ہے، اور گناہ کے لیے بھی آتا ہے، یعنی حسی اور مانوی دونوں اعتبار سے یہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہر طرح کی گندگی کو ترک کر دیا جائے، چاہے وہ حسی ہو، نظر آ رہی ہو گندگی، یا پھر جو نظر نہیں آ رہی ہو، مانوی ہو. ٹھیک ہے، یعنی ہر طرح کے شرک سے، عقائد کی خرابی سے، وسوسے سے، دل و دماغ کی آلودگیوں سے، ان سب سے الگ ہو جاؤ، یہ کہا جائے. ہجر، ہجرہ کیا ہوتا ہے؟ ہجرت کیا ہوتا ہے؟ چھوڑ دینا. right؟ تو یہ گندگی کو کیا کر دو؟ چھوڑ دو. جنگ بدر کے موقع پر کیا ہوا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے پانی، آسمان سے بارش نازل کی تھی. وہی یہاں پہ بات، وہ يُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ
मिन अस्समाई माअन लियुताहिरकुम बिही व युज़हिबा अन्कुम रिज्स शैतानी। तो यहाँ भी क्या है, ताकि वो ले जाए तुमसे शैतान के रिज्स। ठीक है, अब शैतान के रिज्स तो जो है वो तो नजर नहीं आते, तो फिर ये कौन सी गंदगी है शैतान की? वसवसों की। जी, दिल में जो शुकूक डालता है, बदगुमानियां डालता है, वो तमाम गंदगियों को अल्लाह ताला ले जाना चाहते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए ताकीद नजर आ रही है। एक मर्तबा यहाँ पर फरमाया है वसियाबका फताहिर, सफाई इख्तियार करो। और यहाँ पर दूसरी मर्तबा है वर्रुज्जा फहजुर, गंदगी को बिल्कुल छोड़ दो। तो यहाँ पर ताकीद है, यानी जहां सफाई की बात हो वहां पर उसका खास एहतमाम करो, और जहां गंदगी की बात हो रही है उससे बचो। ठीक है, फिर आगे कहा जा रहा है वला तमनुन तस्तकसिर, वला तमनुन, और ना तुम एहसान करो। तस्तकसिर, किस चीज में एहसान ना किया करो? तुम ज्यादा हासिल कर सको, यानी एहसान ना करो इस नियत से कि तुम ज्यादा हासिल करो। मन जो है ना, ये किससे है? मीम नून नून से। ठीक है, मन के माने क्या होता है? एहसान जताने के। हम्म? और तस तक सिर, ये किससे है? कसरा से, बाब इस्तिफाल। ठीक है, कसरत तलब करना, यानी ज्यादा फायदा हासिल करने की ख्वाहिश रखना। हम्म? मतलब ये है कि किसी पर एहसान जब आप कर रहे हैं तो इस नियत से मत करो कि बदले में तुमको दुगना तिगना मिलेगा या ज्यादा वापस मिलेगा। अब जरा गौर करिए, हर इंसान के अंदर ये ख्वाहिश कहीं ना कहीं छुपी होती है कि जिसके साथ मैं अच्छा करूं वो भी मेरे साथ अच्छा करे। राइट, अगर मैं किसी को मुस्कुराकर सलाम करूं तो रिटर्न में मुझे भी वो मुस्कुराकर सलाम करे। या फिर अगर मैं किसी की मदद करूं तो वो भी मेरी मदद करे। ये एक लाशऊरी तौर पर ना तवक्कुआत होती है। राइट? अब होता क्या है, जब हम किसी के साथ एहसान करते हैं रिटर्न में हमको वो नहीं मिलता, तो फिर क्या होता? शिकवे पैदा होते हैं। अच्छा, मैंने तो उसके साथ इतना अच्छा किया, वो मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहा है? हम्म, उसने तो पूछा भी नहीं, उसने तो मदद ही नहीं की। होता है ना ऐसे। लेकिन जो एक मुबल्लिग होता है ना, एक दाई होता है ना, वो सेल्फलेस होता है। ठीक है, वो करके भूल जाता है, बेगर्ज होता है। तो अगर आप किसी के साथ कुछ नेकी कर रहे हैं, तो जवाब में कोई आपके साथ नेकी करे तो ठीक है, अगर ना करे तो उसकी तवक्की भी नहीं रखनी चाहिए। तो यही कहा जा रहा है वला तमनुन तस्तकफिर। इसका एकदम क्लियर मतलब यही है कि किसी भी किस्म की खैर भलाई या नेकी जब तुम किसी के साथ करो तो उससे ज्यादा उसूल करने की फिक्र ना करो। ठीक है, एहसान का बदला मजीद फायदा हासिल करने के लिए मत करो। और फिर क्या फरमाया? वली रब्बिका फस्बिर, और अपने रब की खातिर सबर करो। क्योंकि सबर के बगैर ये काम हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर एक मुकम्मिल मैनुअल दे दिया गया है। ठीक है, एक मुबल्लिग को, एक दाई को किन किन चीजों का ख्याल रखना होगा। और देखिए दावत के आगाज में ही, शुरू में ये तमाम चीजें बता दी गई। ठीक है, सबसे पहले क्या कहा गया? कुम फांजिर, खबरदार करो। फिर वो रब का फकब्बिर, अपने रब की बड़ाई बयान करो। फिर वसियाब का फताहिर, अपने जाहिर किरदार को पाक साफ रखो। फिर वह रुज्जा फहजुर, हर किस्म की गंदगी से, बुराई से दूर रहो। फिर कहा जा रहा वला तमनुन तस्तकसिर,
بدले की नीयत से नेकी मत करो। और फिर वली रब्बिका फस्बिर, अपने रब की खातिर सब्र करो। ये जो 6 चीजें हैं ना, ये जो 6 नुकाती प्रोग्राम है, बुनियादी बातें हैं जो हर एक को याद रखनी चाहिए। तो जो शख्स दीन का काम करना चाहता है, जो इंजार का फरीजा अदा करना चाहता है, तो उसके अंदर ये सिफात लाजमी होना चाहिए। यानी वो हर काम जो भी करे, वो उससे अल्लाह की बड़ाई जाहिर हो, लोगों को आखिरत में पेश आने वाले असल मसले से इंजार करे, हर किस्म की बुराई से दूर करे, खुद भी अच्छे अखलाक का हामिल हो और बदले में उम्मीद के बगैर नेकी करे, और जो भी तकलीफें आए उस पर सब्र करे। ये है असल काम। तो क्या समझ में आता है? देखिए यहाँ पर ना दरअसल ये बताया जा रहा है या ये समझाया जा रहा है कि जब लोगों के पास जाओ तो क्या सोच लेकर जाओ, क्या पैगाम लेकर जाओ, किस हाल में जाओ, क्या तवक्के लेकर जाओ। right? और फिर ये भी बताया जा रहा है कि जब सब कुछ करने के बाद लोग कुछ भी नहीं मानेंगे तो क्या करके लौटो। यानी अगर दावत दे दी आपने, बात पहुंचा दी, समझा दिया, और उसके बावजूद सामने से नेगेटिव रिएक्शन आ रहा है, मनफी रद्द अमल है, तो फिर दिल छोटा मत करो। क्या करो? वली रब्बी का फस्बिर, अपने रब की खातिर सब्र करो। लोगों के नेगेटिव रिएक्शन से हिम्मत मत हारो, दिल नहीं तोड़ना है, काम नहीं छोड़ना है। तो ये तमाम चीजें जो बताई गई ना, बहुत अहम है एक दाई के लिए, और इसको अपने अंदर लाना है। बाज़ औक़ात हम सोचते हैं ना कि हम इतना कर रहे हैं, इतना समझा रहे हैं, समझ ही नहीं रहे। तो कहा गया वली रब्बिका फ़स्बिर। और बाज़ औक़ात ये भी होता है देखिए कि हम किसी के साथ बहुत एहसान करते, और वो उनको कुछ एहसास ही नहीं होता, बेहिस लोग। तो कहा जा रहा है वला तमनुन तस्तक्सिर। तो क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस है, डूज़ एंड डोंट्स, सब बता दिया गया। मुख्तसर है देखिए, छोटी-छोटी आयतें हैं लेकिन जामे हैं, बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। ऐसे होता है ना, कोई कमांडर एकदम टू द पॉइंट इंस्ट्रक्शंस देता है, ठीक है? ये करना है, ये नहीं करना, बस, ठीक है? तो वलिरब्बिका फस्बिर। आगे कहा जा रहा है फ़इज़ा नुक़िरा फ़िन्नाक़ूर, फ़इज़ा फिर जब, नुक़िरा फूँका जाएगा, किसमें? फ़िन्नाक़ूर, सूर में। हुँ? फिर जब सूर में फूंक मारी जाएगी। नाकूर नकरा से है, नून काफ रा, नुकीरा भी उसी से है। तो नकारा किसको कहते हैं? नकारा के माने होते हैं किसी बजने वाली चीज में जोर से फूंक मारकर या जर्ब लगाकर आवाज पैदा करना। बजने वाली चीज में फूंक मारकर आवाज पैदा करना, ये होता है नकरा। अरबी में ये भी एक माने आते हैं नकरा के, कि किसी चीज को इतना खटखटाया जाए कि उसमें सुराख हो जाए, शिगाफ हो जाए, ठीक है? तो नाखूर हर वो चीज हो सकती है जो अंदर से खाली हो, हम्म, जो बजाने के काम आए, जैसे बिगल होता है या सूर होता है। तो हर वो चीज जो बजाई जाती है, और जो बजाई जाती है ना वो अंदर से हॉलो होती है। देखिए, जो भी चीज बजाने के लिए इस्तेमाल करते हैं ना वो अंदर से हॉलो होती है, जैसे ढोल होता है, ठीक है? ढोल भी क्या होता है? अंदर से खाली होता है, इसीलिए आवाज पैदा होती है ना। तो फिर नाखुर से क्या मुराद है? सूर। हम्म? तो ये जो सूर है या बिगल है, कयामत के दिन
اس میں پھونک ماری جائے گی، اور یہ کیا ہوگا؟ یہ قیامت کی آمد کا اعلان ہوگا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام اس میں پھونک ماریں گے، ٹھیک ہے، اور ایسی آواز اس سے نکلے گی جس سے ساری کائنات ہلا دی جائے گی، رائٹ؟ اسی لیے آگے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ، فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ، فَذَلِكَ تو یہ، يَوْمَئِذٍ اس دن، يَوْمٌ عَسِيرٌ وہ اس دن کیسا ہوگا؟ دن ہوگا سخت، وہ دن تو بہت سخت دن ہوگا۔ کس پر سخت ہوگا؟ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ، کافروں پر، غیر نہیں، یسیر آسان، کافروں کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ یعنی جب ناقور میں پھونک ماری جائے گی تو وہ دن کیسا ہوگا؟ بہت سخت دن ہوگا، اور کافروں پر بالکل آسان نہیں ہوگا، غیر یسیر ہوگا۔ یسیر کس کے لیے آتا ہے؟ آسانی کے لیے، اور غیر نہ، نیگیٹو، آسان نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، بہت زیادہ بھاری دن ہوگا، گھبرا دینے والا، دباؤ والا، ایسا دن جس میں سانس لینا بھی دشوار ہوگا۔ اب یہ سختی جو ہے نا، یہ سب کے لیے ایک جیسی نہیں ہوگی۔ کافروں کے لیے، منکروں کے لیے، حق کو جھٹلانے والوں کے لیے یہ دن کیا ہوگا؟ یومن عسیر ہوگا۔ لیکن اہل ایمان کے لیے کیسا ہوگا؟ جیسے دوسری آیات اور احادیث سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ مومن کے لیے قیامت کا دن مختصر کر دیا جائے گا، بعض کے لیے تو 2 رکعت نماز کے جتنا کر دیا جائے گا، بعض کے لیے سایہ، سلامتی ہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو جو قیامت کی جو سختیاں ہیں نا، وہ عمومی نہیں ہیں، عام نہیں ہے، سب کے لیے نہیں ہے، اہل ایمان کے لیے کیا ہوگا؟ بہت آسان ہوگا، ٹھیک ہے، سایہ ہوگا ان کے لیے، شیڈز ہوں گے۔ تو یہی چیز یہاں پہ بتائی جا رہی ہے کہ علی الکافرین غیر یسیر، کافروں کے لیے وہ آسان نہیں ہوگا۔ ذرنی چھوڑ دو مجھ کو، ومن خلقت وحیدا اور جو خلقت اور جس کو خلقت میں نے پیدا کیا، وحیدا اکیلے، چھوڑ دو مجھے اور اس شخص کو جس کو میں نے اکیلا پیدا کیا۔ اب یہاں سے آگے کی کچھ آیات جو آ رہی ہے نا، یہ ولید بن مغیرہ کے بارے میں نازل ہوئی، ٹھیک ہے، اس کا جو شان نزول بتایا جاتا ہے، ولید بن مغیرہ، اس کے بارے میں یہ آیتیں نازل ہوئی۔ اور ولید بن مغیرہ کون تھا؟ مکہ کے جو سردار تھے نا، لیڈرز، ان میں سے ایک لیڈر تھا، ٹھیک ہے، اور بہت امپورٹنٹ پرسن تھا۔ اس کی قوم اس کو ریحانۃ قریش کہتے تھے۔ ریحان کس کو کہتے ہیں؟ پھول کو، یعنی قریش کا پھول۔ اور وہ خود کو کیا کہتا تھا؟ وحید ابن الوحید کہتا تھا۔ وحید یعنی کیا؟ اکیلا، ٹھیک ہے، یعنی میں ایک اکیلا ہوں جو میرے جیسا کوئی نہیں، اس کے لیے وحید آتا ہے، وحید ابن الوحید، ٹھیک ہے۔ اسی لیے دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ ومن خلقت وحیدا، جس کو میں نے پیدا کیا وحید نا، جو اپنے آپ کو بھی وحید کہتا ہے۔ یہاں پہ ایک طنزیہ انداز میں بات کی جا رہی ہے۔ ابو جہل کا چچا تھا یہ، اس کے 10 بیٹے تھے، ٹھیک ہے، اور اس کے پاس بے شمار باغات، جائیدادیں تھی۔ بعض روایت میں یہ آتا ہے کہ اس کی جو اینیول انکم تھی، اس کی جو سالانہ آمدنی تھی، وہ 1 کروڑ دینار تھی، ٹھیک ہے، 1 کروڑ دینار اس کی سالانہ انکم تھی۔ اب آپ سوچئے کتنا رچ پرسن تھا۔ آپ کو پتا ہوگا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے تھے تو ان کا جو سالانہ وظیفہ تھا وہ کیا مقرر کیا گیا تھا؟ 250 دینار، اور روزانہ کی آدھی بکری۔ تو انہوں نے کیا کیا تھا؟ ان کے لیے کافی نہیں تھا، تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ چلو کچھ وقت تجارت کرتے ہیں۔ تو اس لیے وہ ایک دن کیا کیے کہ تجارت کے لیے نکلے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ان کے گھر کے پاس سے گزر رہے تھے، تو وہاں پر دیکھا کہ 2 لڑکیاں
حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دروازے پر کھڑی ہے، تو پوچھا کیوں کھڑی ہے؟ تو کہنے لگے کہ خلیفہ سے کام ہے۔ تو پوچھا گیا کہ خلیفہ کہاں ہے؟ تو ان کو تلاش کیا جاتا تو وہ بازار میں ملتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ خرید و فروخت کر رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پھر وہاں پر جاتے ہیں، ان کا ہاتھ پکڑ کر کہتے ہیں آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے گھر والوں کو کہاں سے کھلاؤں؟ تو پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ پوچھتے ہیں کہ تم کیا چاہتے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے 300 دینار سالانہ اور روز کی ایک بکری دے دی جائے تو میں اپنا کام چلا سکتا ہوں، اور پھر جو خلافت ہے اس کو بھی پوری توجہ سے کر سکتا ہوں۔ پھر وہ طے ہو جاتا ہے کس پر؟ 300 دینار۔ تو یہاں پر دیکھیے کمپیریزن کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی 300 دینار سالانہ آمدنی تھی، اور اس کی کتنی تھی؟ 1 کروڑ دینار۔ تو آپ سوچیے اس کا عیش و عشرت کا کیا حال ہوگا۔ اور پھر کیا ہے؟ وجعلت لہو مالم ممدودا، وجعلت اور میں نے بنایا لہو اس کے لیے مالن مال، کیسا مال؟ ممدودا بہت پھیلا ہوا، ممدود مد سے ہے، میم دال دال، بہت زیادہ کھینچا ہوا پھیلایا ہوا، اس کے لیے مال کو ایک طرح سے وافر کر دیا۔ اور پھر کیا تھا؟ وہ بنینا شہودا، اور بیٹے شہودا حاضر رہنے والے، یعنی اس کو بیٹے بھی دیے تو وہ ہمیشہ اس کے ساتھ حاضر رہتے تھے، ساتھ میں رہتے تھے۔ تو کیا فرما رہے اللہ تعالیٰ؟ وجعلت له مالا ممدودا، یعنی اس کو ہم نے اتنا مال دیا جو ہر طرف پھیلا ہوا تھا۔ مد کس سے ہے؟ مدہ ہم تجوید میں بھی استعمال کرتے ہیں، مد کھینچنے کے لیے، یعنی لمبا کرنا، پھیلانا، مدت بھی اسی سے آتا ہے۔ تو ممدود یہاں پر مفعول کے وزن پر ہے، یعنی وہ مال جو خوب بڑھایا گیا ہو، لمبا کیا گیا ہو، کثرت کے ساتھ پھیلایا گیا ہو، یعنی اس کے پاس صرف مال ہی نہیں تھا بلکہ پھیلایا ہوا مال تھا ہر طرف، میلوں میل باغات تھے، ہاں، ہر طرف اس کی جائیداد پھیلی ہوئی تھی۔ بعض روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ مکے سے طائف تک اس کی ملکیت پھیلی ہوئی تھی۔ اب دیکھیے آپ، مکے سے طائف کتنا ٹائم لگتا ہے جانے، اس کی زمینیں تھیں اتنی زیادہ۔ اور پھر کیا تھے؟ وہ بنینا شہودا، اس کے پاس جو بیٹے تھے نا وہ ہر وقت حاضر رہتے تھے۔ 10 بیٹے تھے، 3 جو تھے وہ مسلمان ہو گئے تھے، حضرت خالد بن ولید، حشام بن ولید، امارہ بن ولید۔ باقی کے جو 7 تھے وہ اسلام نہیں لائے تھے۔ اب یہاں پہ جو شہود ہے نا، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ورڈ ہے۔ بیٹے ہمیشہ حاضر رہنے والے تھے، مطلب کیا ہے؟ دیکھیے اہل مکہ کا پیشہ کیا تھا؟ تجارت۔ تجارت کے لیے وہ کیا کرتے تھے؟ مسلسل سفر کرتے تھے، رائٹ؟ جیسے آتا ہے نا سورہ قریش میں، رحلت الشتاء والصیف، سردیوں میں یمن، گرمیوں میں شام، تو یہ سفر کرتے تھے۔ اب ان کے جو بیٹے تھے نا، یہ باہر کہیں نہیں جاتے تھے، کوئی بزنس ٹرپ پر نہیں جاتے تھے۔ کیوں نہیں جاتے تھے؟ اس لیے کہ ضرورت ہی نہیں تھی، گھر میں اتنا کچھ موجود تھا، ضرورت ہی نہیں تھی باہر جانے کی، رائٹ؟ اسی لیے کیا فرمایا؟ وہ بنینا شہودا۔ اور یہاں پر ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہ بھی ہے، شہود حاضر رہنا۔ اب دیکھیے جس کے بیٹے ان کے ساتھ رہتے ہیں، جن ماں باپ کی اولاد ان کے ساتھ رہتی ہے نا، ان کے ماں باپ کا کانفیڈنس الگ ہوتا ہے۔ آپ نے غور کیا ہوگا، جن کے بچے باہر رہتے ہیں، وہ ماں باپ کیسے رہتے ہیں؟ ہمیشہ غم میں، ڈپریشن میں، پریشانی میں۔ لیکن جن کے بچے ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ پیرنٹس کو آپ نے دیکھا ہوگا، ان کے چہرے پہ ایک الگ خوشی ہوتی ہے۔ تو یہ ایک طاقت کی علامت ہوتی ہے کہ بیٹے ساتھ میں رہنا، اولاد ساتھ میں رہنا، ماں باپ کو بھی کیا ہوتا ہے؟ اس سے سکون ملتا ہے۔
تو یہاں پر گویا یہ بتایا جا رہا کہ اس کے تو بیٹے بہت تھے لیکن وہ ساتھ میں بھی رہتے تھے اس کے، ہمیشہ حاضر رہتے تھے. right؟ اور شہود کے ایک اور معنی یہ بھی کیے گئے ہیں کہ لوگ ان کے پاس ہمیشہ حاضر ہوتے تھے. کس چیز کے لیے؟ اپنی حاجات کے لیے، ضروریات کے لیے، کاموں کے لیے. یعنی ہر وقت ان کے پاس چہل پہل رہتی تھی، لوگوں کی آمد رفت رہتی تھی، کیونکہ بہت کچھ تھا تو لوگ آتے جاتے رہتے تھے. وہ بنی نہ شہودا. پھر کیا کہا جا رہا ہے؟ وَمَهَدتُّ لَهُ تَمْهِيدًا. وَمَهَدتُّ، اور میں نے، مہد کس کو کہتے ہیں؟ بستر کو، بچھانا. ہم؟ اور میں نے بچھایا لہو اس کے لیے، تمہیدا، بچھانا. اس کے لیے میں نے خوب بچھایا، یعنی خوب فراخی کی، سامان مہیا کرایا. اس کے لیے خوب سہولتیں ہموار کر دی، یعنی اس کے لیے ریاست، سرداری، سب کچھ اس کے لیے بچھا دیا. ٹھیک ہے. مہد تو کس سے ہے؟ مہد سے. مہد کس کو کہتے ہیں؟ پنگوڑے کو، جھولے کو، کراڈل، جہاں پر بچہ لیٹتا ہے، آرام کرتا ہے. بستر کے لیے آتا ہے نا، بچھونا. تو بستر کو بھی کیا کرتے ہیں؟ جو بچھاتے ہیں ہم جو چیز لیٹنے کے لیے، اس کو کیا کرتے ہیں؟ ہموار کرتے ہیں. اس پہ اگر کچھ سلوٹیں وغیرہ ہیں یا کچھ تکلیف دینے والی چیزیں ہیں تو اس کو کیا کرتے ہیں؟ پوری طرح سے اس کو جھاڑتے ہیں، صاف کرتے ہیں، رائٹ، فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. تو تمہید کے معنی کیا آتے ہیں؟ کسی کام کے لیے راستے کو ایک دم صاف کرنا، ہموار کرنا. رائٹ. تو یہاں پر اس کے لیے ولید بن مغیرہ کے لیے جو سرداری تھی یا جو قیادت تھی، لیڈرشپ تھی، اس کی جو بھی راہ تھی نا، وہ سب ہموار تھی، بہت آسانیاں اس کو فراہم کی گئی تھی. اس کے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. دیکھیے عام طور پہ کیا ہوتا ہے جب کوئی لیڈر لڑتا ہے، جب منتخب کیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ اپوزیشن میں 2-3 لوگ اور بھی رہتے ہیں، رائٹ. تو یہ رکاوٹیں رہتی نا، چیلنجز رہتے ہیں. لیکن یہاں پر ایسا کچھ نہیں تھا. اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں تھی، کوئی پریشر نہیں تھا. وہ اپنی قوم میں وحید تھا. ایکتا، سب سے بڑا لیڈر اور سب سے ایک دم نمایاں سردار تھا. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ مہدت لہو تمہیدا، اور میں نے اس کے لیے بچھایا، ایک دم یہاں پہ مفعول مطلق ہے، تمہیدا مصدر آ رہا ہے، بچھونا، یعنی ایسا اس کے لیے ہر چیز ہموار کر دی، فیسیلیٹیٹ کر دی کہ اس کے مقابلے میں کوئی نہیں تھا، وہ اکیلا تھا. ٹھیک ہے. مال بھی وافر مقدار میں، ریاست بھی مضبوط، تو ہر نعمت اس کو کھلے طور پر دے دی تھی، یعنی ہر چیز کی فراوانی کی تھی. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود اب آپ دیکھیے، ثم یطمع ان ازید، ثم پھر، یطمع وہ طمع رکھتا ہے، وہ امید رکھتا ہے، کس چیز کی؟ ان کے، ازیدہ میں اس کو اور زیادہ دوں. یعنی وہ اب امید رکھتا ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں. اتنا سب کچھ دینے کے باوجود سوچئے، جس شخص کی سالانہ آمدنی اتنی ہو، 10 بیٹے ہو، ہاں، ریاست ہے اس کے پاس، سرداری ہے، لیڈرشپ ہے، پھر بھی اس کی جو خواہش ہے وہ ختم نہیں ہو رہی. لالچ کیا ہے؟ یہی ہے نا، بہت کم ہے ابھی، اور چاہیے، اور ہونا ہے. ثم یطمع ان ازید. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کلا، ہرگز نہیں، انہو بے شک وہ، کانا تھا، لی آیاتینا عنیدا ہماری آیات کے لیے، عنیدا اناد رکھنے والا. یقیناً وہ ہماری آیات سے دشمنی رکھتا تھا. اتنی نعمتیں پا کر بھی وہ اللہ کی قدر نہیں کر سکا، اللہ کا شکر ادا نہیں کیا، نہ رسول کو مانا، نہ ہماری آیات کو، بلکہ ماننے کا تو چھوڑو، اناد رکھتا تھا. اناد کے کیا معنی آتے ہیں؟ جاننے کے باوجود حق کی مخالفت کرنا. اس سے پہلے بھی ہم یہ پڑھے ہیں نا، انید. انید کیا ہوتا ہے؟ وہ جو
حق کو پہچانتا بھی ہو، سمجھتا بھی ہو، لیکن اس کے باوجود ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے اس کی مخالفت کرتا ہے، اس کے لیے آتا ہے عنید۔ اور یہ جو شخص تھا نا، یہ بہت ذہین، بہت اسمارٹ پرسن تھا، دنیاوی اعتبار سے بہت انٹیلیجنٹ تھا۔ عربی زبان اس کو بہت اچھی سے آتی تھی، کلام کا بہت بڑا ماہر تھا، اور قرآن کے جو اسلوب تھے نا، اس سے کافی حد تک یہ متاثر بھی ہو چکا تھا۔ آپ کو پتا ہوگا حج کے موقع پر یہ لوگ ڈیسائیڈ کر رہے تھے نا کہ اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کا کام شروع کیا، تو اب ان کو پرابلم ہونے لگی، اب یہ اسلام پھیل رہا ہے، تو اب حج آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اب حج آئے گا تو پورے دنیا بھر کے لوگ آئیں گے، اگر ان کو پتا چلے کہ یہ رسول آیا ہے اور وہ ایسے توحید کی بات کرتا ہے، آخرت کی بات کرتا ہے، تو پھر ہمارا تو شرک چلا گیا، ہمارا مذہب کہاں گیا؟ تو یہ لوگ بہت زیادہ فکر کرنے لگے کہ اب جو حج پر جو لوگ آئیں گے ان کو کیا بولیں گے، ان کو کچھ نہ کچھ بولنا پڑے گا نا، ان کو کس طرح سے روکیں گے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ سنیں، کوئی نہ کوئی سدباب کیا جائے۔ تو سب نے مل کر کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں، سب ایک میٹنگ بلاتے ہیں، رائٹ، اس میں کہتے ہیں کہ ہم کیا کہیں گے کہ یہ شاعر ہیں، تو پھر ولید کہتا ہے کہ نہیں نہیں، یہ بات نہیں چلے گی، شاعروں کو لوگ اچھے سے جانتے ہیں، یہ کلام کوئی شاعر کا کلام نہیں، ٹھیک ہے۔ پھر کسی نے کہا کہ ہم کاہن ہیں کہہ دیں گے، تو اس نے کہا نہیں نہیں، یہ بھی نہیں چلے گا، ٹھیک ہے، یہ بھی کاہنوں کا کلام نہیں ہے۔ تو اس طرح سے سب کچھ ڈیسائیڈ کر کے پہلے سے ہی یہ پوری کوششیں کر رہے تھے کہ کس طرح سے لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رکھا جائے۔ پھر آخر کار کیا ہوتا ہے، سب لوگ ولید بن مغیرہ کے گھر پر جمع ہوتے ہیں، رائٹ، پھر وہ کیا کرتا ہے، ان کی سب کی باتیں سنتا ہے، ہم، کسی نے ایک رائے کہی، کسی نے دوسری، سب کی رائے سن کر پھر وہ کیا کرتا ہے، ذرا مجھے سوچنے کا موقع دیں، ہم، کون سی بات زیادہ مؤثر ہو سکتی ہے، کچھ دیر غور و فکر کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھیے آگے پورا اس کے بارے میں فرماتے ہیں، ایک ایک اس کا نا جو ڈسکرپشن ہے، اس کے چہرے کا کیا اس کے ایکسپریشنز تھے، کس طرح سے سوچتا ہے، اور کیا گھڑ کے کیا کہتا ہے، یہ سب چیزیں تفصیل سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں۔ چلیے درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ربنا